नाजरीन आदाब, जहां बीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़ आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आपको इंतज़ार होगा कि आज किस मौजू पे बात होगी। आपने एक कश्मीरी मकोला सुना होगा, नार विज क्रूर खनन। मे बासान युस जन वुनकेनुक सोन समाज छु, युस जन वुनकेनुक सोन ओंद पोक छु, यम जन वुनकेनिक सन प्रिकॉशनरी स्टेप्स छ, अस तमि सात यम तुलान यम सात हालात बद से बदतर छ आसान सपदमितन कुन ते मरहलस मज। पतमेव कैंचो रेतो पेठ या अगर अस कथ करो पतमें 3 वरियन हज 2023, 2024, 2025, अगर अस यमन वरियन मज वुछो कत्या नार वारदात सपद कश्मीर डिवीजनस मज, कोता छ अस आहुजारी वुछा यम सात अल्लाह ताला रचुन कुन जाय यह वाक़ सपदान छ हज। मगर पत अम खतर क्या छ अस करान, अम खतर छ अस क्या हिफाजती इकदामात क्या करान, अम खतर छ अस पन्नन आंगन अशनावन हमसायन वनान कि तुई रूजियो खबरदार तुह क्या पज करुन, शायद न कहीं। 2023 मजन छ कश्मीर डिवीजनस मज 542 वाक़ सपदमितन, 542 कॉल कर रिसीव कंसर्न डिपार्टमेंटन। यम सात 2024 कथ करो अत मजन सपद 3853 वाक़, यानी अगर 542 तो 3853 यानी अत मज गई बढ़ोतरी। 2024 मज कर क्या प्रोग्राम अस वोन क्या करने जरूरत, वारियाहन तबकन तान वच इंफॉर्मेशन, वारियाहन जायन आय अमल करने। तो 2025 मज अगर अस वनकस वुछो वुनुक तान तादाद 3368। अस यमो बाकी चीज़न पे अस करो डिस्ट्रिक्ट वाइज कथ क्या करने जरूरत। यह खास प्रोग्राम यस इंफॉर्मेशन अस पे लाजमी प्रत अकिस अंगस अशनावस तान वातनावो, तिकाज यम तिम वाक़ यम नागहानी वाक़ यम हेका कुन सात सपदित। खसूसी तौर कर बह आगाज़स मज कथ कश्मीर डिवीजनस मज शोपियन डिस्ट्रिक्ट। शोपियनस मज वुछ अस 2023 मज 130 वाक़, 2024 मज 144 वाक़। मगर क्या सपुद जि वुनुक तान 2025 मज अत डिस्ट्रिक्टस मज 649 वाक़ वुछान। ये जन वन कह दो बाकी क्या कुछ करने की ज़रूरत है। खसूसी गुफ्तगू आज दूरदर्शन न्यूज़ की तरफ से पेश किया जा रहा है और इसमें हम यहाँ पे वेलकम करना चाहेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ रखे हुए हैं ये हैं इंजीनियर बशीर अहमद डार साहब, जो फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर हैं JKPTCL। इंजीनियर बशीर अहमद डार साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। बहुत बहुत शुक्रिया जी। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए ये हैं डॉक्टर आकिब हुसैन मीर साहब, जो असिस्टेंट डायरेक्टर हैं फायर एंड एमरजेंसी सर्विसेज जम्मू कश्मीर। डॉक्टर आकिब हुसैन मीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मौजूद करने के लिए। शुक्रिया। जिस तरह से इंजीनियर बशीर अहमद डार साहब हमने अभी बात की, शोपियां डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा वाक़यात हमने देखे, हम इसी पे आगाज़ करेंगे। एक रिएक्शन आपसे सबसे पहले चाहिए कि क्या वजूहात है कि ये इंसिडेंट्स जो हैं इनको हम देख रहे हैं कि इनकी तादाद जो है कहीं कहीं बढ़ती जा रही है। आपका रिएक्शन जी। जो ये फायर इंसिडेंट्स हैं, आपको पता है कि ये विंटर्स में ज़्यादा होते हैं। और विंटर्स में क्यों होते हैं कि विंटर्स में हम जो हीटिंग गैजेट्स, मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटिया। मौत कभी अचानक आती है तो कभी दबे पांव। दुर्घटना प्रभावित गर्भवती महिला, थैलेसीमिया रोगी के लिए रक्त का अभाव जानलेवा हो सकता है।
जिंदगी और मौत की इस लड़ाई में आप बन सकते हैं सुपर हीरो। रक्तदान करने से कम नहीं होता, गर्व होता है जान बचाने का गर्व। आखिरकार मैं 18 की हो गई, तो इस बार मैंने वोट भी डाला और खून भी दे पाई। 65 साल की उम्र तक 177 बार किया स्वैच्छिक रक्तदान, और यही है मेरा अभिमान। कीजिए रक्तदान और बनिए किसी के चेहरे की मुस्कान। लेकिन नन्ही सी जान आपका हमेशा करेंगे सम्मान। आप हो मेरे सुपर हीरो। रक्तदान यानी जीवन दान। थैंक यू। ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विसेज डिवीजन BGHS, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया से उनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यहाँ पे शदीद सर्दी होती है, और जो हीटिंग गैजेट्स हों या उसके साथ जो एक्सेसरीज़ हों, जैसे स्विच है, जैसे सॉकेट है, जैसे प्लग है, जैसे उसकी तार है, तो अगर ये स्टैंडर्ड रेटिंग के ना हों, मतलब तुम करो कत स्टैंडर्ड रेटिंग अस निश युजन फॉर एग्जांपल ये स्लाइड हाउन। प्रोड्यूसर साहब से हमारी गुजारिश है, और जो हमारे वहाँ पे स्टाफ जो है इंजीनियरिंग स्टाफ, उनसे गुजारिश है कि वो इस डिस्प्ले करें जी। तो ये जो स्लाइड हम दिखा रहे हैं अभी, तो इसमें एक प्लग टॉप है, तो यहाँ पे इसमें लिखा है IS1293 जी। ये जो मार्क है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स की तरफ से ये इशू होता है। इसका मतलब ये है कि ये जो टॉप है ये इस IS के हिसाब से है, इसकी टेस्टिंग हुई है, इसकी जो स्पेसिफिकेशन है बिल्कुल सही है। तो जो भी हम इलेक्ट्रिकल गैजेट्स और इलेक्ट्रिकल एक्सेसरीज जो भी हम खरीदें, उस पर हमें ज़रूर चेक करना चाहिए कि इस पर ये ISI मार्क है कि नहीं। ये इसलिए हमने यहाँ पे दिखाया। नाज़रीन मोहतरम, इत जन ये कत आई ब्रोह कुन कि तुम वुचू कि यम सात अमि किस्मिक चीज़ बाजरस मज गो मुल अन्न खतर तो ISI मार्क वुचन लाजमी। तो नेक्स्ट जो अगर हम बात करना चाहेंगे, नेक्स्ट जिस तरह से एक और स्लाइड हमारे पास है, तो इस सिलसिले में आप क्या कहना चाहेंगे और क्या कुछ यहाँ पे आप देख रहे हैं? फायद साहब, ये जो ISI मार्क है बेसिकली एक बुकलेट है। हर एक्सेसरी, हर इक्विपमेंट की एक बुकलेट होती है जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स की वेबसाइट पर है, कोई भी उसको डाउनलोड कर सकता है। तो मैंने इस प्लग टॉप की ये एक स्लाइड दिखाई है यहाँ पे, तो इट लुक्स लाइक दिस, कि अगर आप पढ़ना चाहें इसको, जो इसके साथ कोई टेक्निकल आदमी हो वो पढ़ना चाहे तो वहाँ से उसको मिल सकता है। नेक्स्ट की तरफ अगर हम आ जाएंगे, एक और स्लाइड हमारे पास जो ये है, तो इसको देख के आप क्या कहना चाहते हैं? यहाँ हम ये बताना चाहते हैं कि जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं, जो भी गैजेट्स हैं आप घर में यूज़ करते हैं या कहीं भी यूज़ करते हैं, तो उनकी अगर मेटेलिक बॉडी है बाहर, तो उस मेटेलिक बॉडी को हमें अर्थ करना चाहिए। अर्थ का हमारे यहाँ यहाँ पे कॉन्सेप्ट बहुत कम है कश्मीर में। तो अर्थिंग अगर हम करेंगे तो काफ़ी हद तक हम एक्सीडेंट से बच सकते हैं, इलेक्ट्रिक्यूशन से बच सकते हैं और फायर एक्सीडेंट से भी बच सकते हैं। जी, नेक्स्ट की तरफ हम आना चाहेंगे। तो यही प्लग टॉप मैंने दिखाया यहाँ पे, आप देखें इसमें 3 पिने हैं जी। तो हम क्या करते हैं, फेज को कनेक्ट करते हैं, न्यूट्रल को कनेक्ट करते हैं, लेकिन अर्थ को हम छोड़ देते हैं। तो अर्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम ये कन्वे करना चाहते हैं कि तीनों पिनों का यूज़ किया जाए। बिल्कुल। तो नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से अभी आपने देख लिया, जिस तरह से अभी आपने सुना, जिस तरह से अभी बशीर अहमद डार साहब ने कहा कि बयछा मुखातिब सब्दुन तिमन इलेक्ट्रिशियन हजरातन यम लुकन घरन मज गसान तिमन आराम वातनावन खतर। मगर यम जहाँ भी इन प्रोग्राम जरिए कर गुजारिश ज तो यम सत वाकई तौर तिमन आराम वात। अगर बारहा वन ज अर्थिंग करतो तथ पे क्या प्रत जाए अमल करने ISI मार्क अगर वुचुन सोन इलेक्ट्रिशियन है आराम सान वनित अमिस घर वालिस दपस अच्छा ISI मार्क कि न। अगर ना ISI मार्क वापस हेक नित दुकानदारस चीज ISI मार्क यत आसि सो अन तिकाज यह लकुट मतलब इत अगर सहल अंगारी वुचो यह बोड़ इंसिडेंट हेकि बुत सपदित। हम आपकी और आना चाहेंगे डॉक्टर आकिब हुसैन मीर साहब।
सेफ्टी मेजर्स के हवाले से आप बात करते हैं, बहुत सारी चीज़ें सामने आ गई। जिस तरह से अभी हमने 2-3 बरसों के हवाले से स्टैटिस्टिक्स हमने दे दिया, अभी शोपियां का ही हम जिक्र करना चाहेंगे। आपको क्या लगता है ये इंसिडेंट्स जो बढ़ते जा रहे हैं क्यों बढ़ते? शोपियां जैसे 130 2023 में, 2024 में, फिर 144, फिर 649 इस साल। बिल्कुल, देखिए इसमें मैं बताना चाहूँगा कि जैसे शोपियां डिस्ट्रिक्ट है या और भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, पिछले 2 साल से हम कंटिन्यूसली ड्राई स्पेल देख रहे हैं जी। स्ट्रक्चरल फायर्स की बात करें उसमें उतना ज़्यादा इजाफा नहीं हुआ है, इट्स मोर और लेस सेम। लेकिन ज़्यादातर हमने जो पिछले 1-2 साल से देखा है फॉरेस्ट फायर्स में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है, और ख़ासकर जो ड्राई ग्रास फायर्स खासकर रूरल एरियाज़ में हम ज़्यादा देखते हैं। और उसका मेजर रीज़न ये है कि जब भी ड्राई स्पेल होता है, जितना भी हमारा जैसे ट्रीज़ है, लीव्स है, श्रब्स है, हमारा ग्रास है, ये सारा जो है इसमें से मॉइस्चर बाहर निकलता है, तो ये बिल्कुल हाईली कंबस्टिबल बन जाता है, और कहीं से भी इसको छोटी सी चिंगारी मिलती है तो आग की वारदातें होती है। फॉरेस्ट एरियाज़ में भी हम जनरली यही देखते हैं कि जब ट्रैकर्स वहाँ पे जाते हैं, कैंप फायर जलाते हैं हीटिंग करने के लिए या कुकिंग के लिए, फिर वो उसको एक्सटिंग्विश नहीं करते और वहाँ से फिर फॉरेस्ट फायर्स हम देखते हैं। या फॉरेस्ट से कोई गुज़र रहा है और वहाँ से वो सिगरेट जो है उसको लाइटन करता है और फिर उसको ऐसे ही छोड़ता है, वहाँ पे फॉरेस्ट फायर शुरू होता है। या इसी तरह गाँव में भी बच्चे खेल रहे होते हैं और एक्सीडेंटली केयरलेसली वो जो है मैच स्टिक से ग्रास को आग लगाते हैं। और मैं समझता हूँ कि अगर हम पिछले 1-2 साल की बात करेंगे, स्ट्रक्चरल फायर्स हैव ऑलमोस्ट रिमेन्ड द सेम, देयर माइट बी सम इंक्रीज, लेकिन ज़्यादातर जो इंसिडेंट्स बिकॉज ऑफ द एक्सेसिव ड्राई स्पेल जो हमने देखा है जिसमें फॉरेस्ट फायर्स और ड्राई ग्रास फायर्स ज़्यादा हुई है, तो लोगों पे ज़्यादा जिम्मेवारी आयद होती है कि हम प्रिवेंटिव मेजर्स को ज़्यादातर फॉलो, अगर हम प्रिवेंटिव मेजर्स को ज़्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि हम बोलते भी हैं प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। श्रीनगर की अगर हम बात करेंगे, श्रीनगर में तो ज़्यादा वाक़यात होते हैं, जैसे 2023 में 509 केसेस हुए, तो 2024 में 717 और इस साल अगर अभी हम देखेंगे 508 कॉल्स आपके रिसीव। बिल्कुल बिल्कुल। अगर हम श्रीनगर की बात करेंगे, श्रीनगर में भी जो फायर इंसिडेंट्स हैं इस साल थोड़े कम हुए हैं, 500 समथिंग इन कंपैरिजन टू लास्ट ईयर जैसे 717 आपने जिक्र किया। जनरली श्रीनगर में जो है स्ट्रक्चरल फायर ज़्यादा होते हैं अगर हम डाउन टाउन एरियाज़ की खासकर बात करेंगे, क्योंकि विंटर में हम काफ़ी ज़्यादा फायर इंसिडेंट्स वहाँ पे देखते हैं। और उसका भी मेजर रीज़न यही है कि जब भी ड्राई स्पेल होता है, जो हम कंस्ट्रक्शंस में लकड़ी का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पे भी मॉइस्चर जो बाहर निकलता है ऐसी चीज़ों से, तो वो जल्दी आग पकड़ते हैं। और पुराने स्ट्रक्चर होने, जब मैं बात करूँगा कि वहाँ पे पुराने स्ट्रक्चर्स हैं, तो वहाँ पे ऑब्वियसली जो इलेक्ट्रिक फिटिंग्स वगैरह है वो भी काफ़ी पुरानी है। हम टाइम टू टाइम इलेक्ट्रिकल ऑडिट अपने जो कंसर्न्ड एक्सपर्ट्स जो इलेक्ट्रिशियंस हैं उनसे नहीं करवाते हैं, जिनकी वजह से जो है जब हम विंटर में खासकर एक्सेसिव हीटिंग गैजेट्स का इस्तेमाल करते हैं तो फ़ौरन ऐसे स्ट्रक्चर्स में जल्दी आग लगती है। बिल्कुल, जिस तरह से अभी आपने बता दिया। नाज़रीन मोहतरम, बकारा ख़ास गुज़ारिश सो गई ये कत कि आम जायन वुछान गरन मजन यम सात कुन जाय नेरान अगर गर कुलुफ थावो तो सप्लाई बंद करें, ये सप्लाई क्या हेको बंद कर, अगर याद थावो द्राय गरों मज मेन सप्लाई सह करो डिस्कनेक्ट, गो अम वात फायदे। नंबर 1 दोयम यह गुजारिश पावर ब्लैंकेट अमिक इंसिडेंट्स सारवी खोत ज्यादा वुचने बिस्तरस मज यम सात पावर ब्लैंकेट थव, तम पत कर तम पत द्राव नफर, हु शॉर्ट सर्किट गछान, अल्लाह ताला रचिन, पत तम सतन यम नार वारदात यम जन यम रोनुमा सपदान। गुजारिश युस तह पावर ब्लैंकेट इस्तेमाल कर तिमन गुजारिश अगर तिमो अड़िस घंटस 2 घंटन यह लज, तम पत यम सात बिस्तरस मज वत आराम करने खतर अमिक प्लग युस जन सह गो डिस्कनेक्ट। हम आपकी ओर आना चाहेंगे, जिस तरह से अभी हमने बात की, क्योंकि मैं प्रोड्यूसर साहब से गुजारिश करना चाहूँगा कि जो अभी हमारे पास जैसे अभी बहुत सारे पॉइंट्स पे हमने बात की, तो अभी डिस्प्ले किया जाएगा कि जो रेड है ये पढ़ लीजिए। जिस तरह से अर्थ पिन है, अर्थ पिन के हवाले से जो बात हो रही है कि अर्थ पिन का क्या मकसद है, इसमें 3 पिन्स जो है क्या है और इसका क्या मकसद है, यहाँ की ओर देख के बता दीजिए। अर्थ पिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये इसका मकसद है सेफ्टी। जी,
اب یہاں پہ اس سلائڈ میں ہم دکھا رہے ہیں کہ ارتھ پن جو ہوتی ہے باقی 2 پن سے موٹی ہوتی ہے. موٹی اس لیے ہوتی ہے کہ باقی 2 اگر جلیں یہ نہیں جلنی چاہیے, یہ اس کی خصوصیت ہے, اس کی اہمیت ہے. اور یہ تھوڑی سی لمبی ہوتی ہے باقی 2 سے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ پلگ جو ٹاپ ہے وہ ساکٹ میں آپ انسرٹ کرتے ہیں تو جو ارتھ پن ہے وہ پہلے کنیکشن بنانی چاہیے تاکہ سیفٹی آپ کو ملے. نیکسٹ سلائڈ پلیز. ہاں نیکسٹ یہاں پہ دے دیجیے. ہاں یہاں پہ کلر کوڈڈ ہم نے دکھایا ہے, فیز کو دکھایا ہے ریڈ اور نیوٹرل کو دکھایا ہے بلیک, اور جو ارتھ ہے اس کو گرین دکھایا ہے. بدقسمتی سے گرین وائر جو ہے یہ ہمارے مکان میں نہیں ہوتی, تو ارتھنگ یہی وائر جو ہے یہ سارے مکان میں گھوم کے پھر ارتھ راڈ میں چلی جاتی ہے. وہ نیکسٹ سلائڈ میں آئے گا. تو یہی دیکھیں یہ جو گرین وائر ہے آپ دیکھیے ارتھ راڈ ہے یہاں پہ, تو ارتھ راڈ سے یہ کنیکٹڈ ہے. تو اس راڈ کی جگہ ہم GI پائپ بھی لگا سکتے ہیں 2.5 میٹر 3 میٹر. تو بہت ہی سمپل ہے. ارتھ راڈ لگائیں آپ اور یہ وائر اس میں کنیکٹ کریں اور اس سے پوری ارتھنگ ہو جائے گی سارے ایکوپمنٹ کی. تو ابھی جیسے آپ نے یہ سلائڈز کے حوالے سے آپ جیسے بات کر رہے ہیں کہ ہمیں ارتھنگ کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے, تو آپ یہ بتائیے کہ ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جیسے انسیڈنٹس کے حوالے سے ہم نے بات کی, جیسے آپ نے ابھی آپ ہوم ارتھنگ کی بات آپ کر رہے تھے, تو کیا ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. 605 بدلو عادت بدلو. بدلو عادت بدلو. اب نزدیکی بینک جا کر پھٹے پرانے نوٹس بدلیے. اگر بینک منع کرے تو RBI کے اومبڈسمین سے شکایت کریں. RBI کہتا ہے جانکار بنیے, سترک رہیے. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. کچھ کرنا چاہیے جو الیکٹریشین ہمارے ہیں جو گھروں میں جو فٹنگ کر رہے ہیں, یا ایون جو گھر والے ہیں ان کو کیا بولنا چاہیے, کن چیزوں کا احتیاط برتنا چاہیے؟ یہ سب سے اہم ہے سیفٹی فرسٹ. الیکٹریکل میں جب بھی ہم سیفٹی کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ارتھنگ کی بات ہوگی. ارتھنگ بہت ضروری ہے, اور اس کے بعد ریٹنگ جو ایکوپمنٹ کی ISMR کی تو ہم نے بات کی, اس کے بعد آتی ہے ریٹنگ. فار ایگزامپل آپ وائر لگاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کا سرکٹ جو ہے 5 ایمپیئر کا ہے 15 ایمپیئر کا ہے, اسی کیپیسٹی کے حساب سے آپ کا لگانا ہے. تو کیا ہوتا ہے اس وقت؟ نیکسٹ سلائڈ ذرا پلیز آپ دیکھ لیجئے. نیکسٹ سلائڈ جی, یہ بتائیے آپ ہمیں کہ یہ جہاں پہ جو آپ دکھا رہے ہیں, ہاں یہاں ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو آپ وائر استعمال کریں وہ ہیٹ ریزسٹنٹ اور فائر ریزسٹنٹ ہونی چاہیے. اگر وائر ہیٹ ریزسٹنٹ فائر ریزسٹنٹ نہیں ہے وہ فائر کو ایڈ کرے گی, وہ خود جلے گی, اس میں شعلہ پیدا ہوگا. اور جو ہیٹ ریزسٹنٹ فائر ریزسٹنٹ ہے وہ شعلہ پیدا نہیں کرتی, وہ فائر کو ایڈ نہیں کرتی. جیسے یہاں دوسری سلائڈ میں ہم نے دکھایا, نیکسٹ سلائڈ پلیز. یہ ہم نے بتایا کہ HR اسٹینڈس فار ہیٹ ریزسٹنٹ اور FR فائر ریزسٹنٹ. جب آپ تار لائیں تو اس پہ دیکھیں آپ یہ HR FR لکھا ہے کہ نہیں ہے, کلیئرلی لکھا ہوتا ہے. جی, تو نیکسٹ اس کے بعد پروڈیوسر صاحب نیکسٹ سلائڈ ذرا دکھا دیجیے. نیکسٹ یہ بہت عام ہے, جو ہمارے الیکٹریکل آئرن ہوتا ہے یا الیکٹریکل بلوور ہوتا ہے, اس کا جو پلگ ٹاپ ہوتا ہے جہاں پہ وائر اس کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہے وہاں پہ کٹ جاتی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا. جی, وہ بہت ہی ڈینجرس پوائنٹ ہوتا ہے, تو اس کو ایک دم کٹ کرنا چاہیے اور دوسرا پلگ ٹاپ لگانا چاہیے. ہاں نیکسٹ سلائڈ پلیز. ہاں یہاں پہ ابھی آپ فرما رہے تھے کہ الیکٹریکل بلینکٹ اور الیکٹریکل بلوور, اگر آپ نے الیکٹریکل بلوور کو کور کیا کسی کپڑے سے تو اس کا ٹیمپریچر رائز ہو جائے گا. اگر یہ آف نہیں ہوا تو خدا نخواستہ آگ لگ سکتی ہے. میں باسان اخ بکرہ گزارش اخ ناظرین محترم بہ یژھا یتن اخ گزارش تہ کریں, یس زن یہ بلوورک استعمال حظ ات مزن چھ وچھان, ات مزن چھ واریاہ گشر یوان ورتاونہ حظ گرس مزن. یم سات بلوور برو کن تھو سردی ہند موسم, پتہ کمل آسان برو کن, یہ کمل چھ ات پیٹھ یوان تھاون. زیادہ پہن چھ ات مزن بچہ کران, یہ حظ بچہ چھ تھاوان. مرد حضرات ہیکن واریاہن جائن یہ وچھت کوشش کرت کہ نہ یہ ہٹاو, مگر بچن ہن تھوڑا سا کوشش روزان کہ نہ حظ یمن چھُنہٕ یہ کنسپشن کہ ات ییتس ٹائمس نہ ایئر روزِ
تو تیتس ٹائمس مطلب نقصان دہ کہیں اگر ات ایر رود تو تیل ٹھیک اگر نا ات ایر رود ام سک اللہ تعالیٰ رچن کھانا انسیڈنٹ سپدت حظ. تو آگے جو ہم بات کرنا چاہیں گے نیکسٹ سلائڈ پہ اگر ہم بات کرنا چاہیں گے جو آپ بتا رہے ہیں جو آپ اس میں دکھا رہے ہیں یہ جو نیکسٹ سلائڈ ہے اس میں آپ کیا کہنا چاہیں گے جیسے یہ ہے. ہاں اس پہ میں نے بات کی ابھی جو فیوز ہے یا جو MCCB ہوتا ہے تو اس کی جو ریٹنگ ہونی چاہیے وہ بالکل صحیح ریٹنگ ہونی چاہیے سرکٹ کے حساب سے. عام طور پر ہم کہتے ہیں کہ تار بڑی ہو تو اچھا ہو, ٹرانسفارمر بڑا ہوتا اچھا ہے. اگر فیوز یا MCB بڑا ہوگا وہ ٹرپ نہیں ہوگا. تو یہ اس سرکٹ کی جو ریٹنگ ہے اسی لوڈ کے حساب سے ہونا چاہیے. زیادہ بڑا ہوگا تو ٹرپ ہی نہیں ہوگا تو خدا نخواستہ آگ لگ سکتی ہے اسے. نیکسٹ ہاں نیکسٹ سلائڈ آپ دکھائیے پروڈیوسر صاحب. جی ہاں نیکسٹ سلائڈ. ہاں یہ RCCB ہے, یہ ریزیڈول کرنٹ سرکٹ بریکر ہے. تو اگر کہیں پہ بھی یہ بہت ہی اچھا ڈیوائس ہے, اگر یہ گھر میں لگنا چاہیے. اگر کہیں پہ بھی ارتھ لیکیج ہو گھر میں تو یہ ٹرپ کرتا ہے. MCB اور فیوز نارملی یہ فالٹ پک نہیں کرتا, تو یہ والا جو ڈیوائس ہے آرام سے یہ فالٹ پک کرتا ہے. بالکل بالکل. ہاں یہاں پہ یہ بتانا چاہتے ہیں ہم کہ گھر میں الیکٹریکل روم الگ ہونا چاہیے. تو یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں, یہاں پہ جو ہماری پریکٹس ہے ہم سٹیئر کیس کے نیچے رکھتے ہیں الیکٹریکل ڈیوائس. آپ دیکھیے یہاں پہ یہ ٹرانسفارمر بھی لگا ہوا ہے, تو باقی جو گھر کے جو چیزیں ہیں وہ بھی ادھر ہی ہیں. یہ سارا فائر لوڈ بنتا ہے. تو ابھی میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہا تھا, یہ کہہ رہے تھے کہ یہ دوسرے حساب سے بھی الاؤڈ نہیں ہے کیونکہ یہ ایکسیس ہے اور ایگزٹ ہے جو سٹیئر کیس. ایک سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے. تو جناب ڈاکٹر عاقب صاحب یہ جو ہے ابھی بشیر صاحب نے جس طرح سے بات کی, تو جیسے سیفٹی آڈٹس کی اگر ہم بات کریں گے کیا چیک کیا جاتا ہے آپ کے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, آپ کا ریئیکشن؟ دیکھیے ابھی جو ہمارا فائر سیفٹی آڈٹ ہے جس سے ہم کسی بھی آکیپینسی کی سیفٹی کو انشور کرتے ہیں, اس کا جو پروسیجر ہے جنرلی ریزیڈنشل کے لیے تو ابھی وہ امپلیمنٹ نہیں ہے کیونکہ ہمارے جو رولز ہے وہ ابھی بنے نہیں ہیں, وہ انڈر پروسیس ہے. لیکن ابھی جو ڈپارٹمنٹ جو ہے فائر سیفٹی آڈٹ ہے جتنی بھی لائف لائن گورنمنٹ بلڈنگس ہے, آفیسز ہے اور جیسے اسکول وغیرہ ہے, ان کی رجسٹریشن تب تک نہیں ہوتی JK بورڈ سے جب تک کہ وہ فائر NOC نہیں لائیں گے. یا اسی طرح ٹورزم ڈپارٹمنٹ سے پہلے جو ہوٹلز ہیں ان کو بھی NOC لانی پڑتی ہے. جو فائر سیفٹی آڈٹس ہے یہ بہت ہی ضروری ہے, ہمیں ہر کسی آکیپینسی کے لیے کرنا چاہیے. فائر سیفٹی آڈٹس میں ہم جنرلی 3 چیزوں پہ فوکس کرتے ہیں, فائر پریونشن, لائف سیفٹی, فائر پروٹیکشن. فائر پریونشن میں جیسے میں نے کہا احتیاط بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, پریونشن از بیٹر دین کیور. ہمیں ایسے گائیڈ لائنس اینڈ نیشنل بلڈنگ کوڈ آف انڈیا جو ہے اسپیسیفائی کرتا ہے آپ کو کون سی چیزیں کرنی ہے جس سے ہم آگ کی وارداتوں کو کم کر سکتے ہیں. لائف سیفٹی میں یہ چیزیں ضروری ہوتی ہے, اگر خدا نخواستہ کسی بڑی بلڈنگ میں آگ لگ گئی کیا اس کے ایگزٹس پراپر ہے, کیا اس کے ایگزٹ کے ڈیمینشنز پراپر ہے, تاکہ خدا نہ خواستہ اگر وہاں پہ آگ لگتی ہے تو جتنے بھی افراد اس بلڈنگ میں ہیں کیا وہ سیفلی ایویکویٹ ہو جائیں گے شارٹ سپین آف ٹائم میں. کیونکہ اگر آپ کے ایگزٹس پراپر نہیں ہیں تو آپ کے افراد جو ہے بلڈنگ کے اندر پھنس سکتے ہیں, اور اگر آگ بہت زیادہ ہے تو ان کی جان جانے کا بھی خطرہ ہے. بالکل صحیح آپ نے بتا دیا. ناظرین محترم یہاں پہ ایک اور بات ہم آپ کو کہنا چاہیں گے کہ جس طرح سے یم سات اللہ تعالیٰ رچن یم واردات سپدان اچھا سارے تمہ سات افسوس گژھان, مگر یہ تمہ سات افسوس کرو تکیاز کرو نا ونکسے ات سلسلس مزن تات ونو کاشرین لفظن من سو رون زون یہ وچھو کہ کیا کرنچ ضرورت, احتیاط ورتاو. 2023 مز سپد ات سلسلس مز 9 زو زائے, 2024 مزن سپد 30 زو زائے ات سلسلس مز. اور اگر ہم اس سال بات کریں گے ابھی تک 20 اموات ہو چکی ہیں, تو کتنا ہمیں اس چیز کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے. ناظرین محترم ایک اور انفارمیشن یہاں پہ دینا چاہیں گے کہ خدا نخواستہ اگر ون کن جائے ام قسمک واقع سپدِ تو تمہ ساتن کیا امیجیٹ کرنچ ضرورت. بہ کر 2 ڈسٹرکن ہز کت, اگر سری نگر ضلع مزن اللہ تعالیٰ رچن ام قسمک کھانا واقع سپد تو گۄڈنیتھٕے ہیٚکو أسۍ 101 ڈائل کرت تو تم ہیکن اس تمہ ساتن تتہ ہیٚکہِ اسہِ مدد ملت. یہ امیک یُس زن کنٹرول روم حظ, یا امہ ورٲے اگر أسۍ سری نگرس مز کت کرو 0194 245 2155 بیاکھ اکھ نمبر حظ 0194 245 2222. تو سۭتی کرٕ ہا بہٕ اننت ناگ ڈسٹرکٕچ کتھ.
اننت ناگ ڈسٹرکس مزن ہیکو گۄڈنیتھٕے اگر اَسہِ تَتہِ رٲبطہٕ آسہِ کَرُن أسۍ ہیٚکو سرینگر کِس 101 کنٹرول روٗمس رٲبطہٕ کٔرِتھ تہٕ تِم ہیٚکن اَسہِ پتہٕ تَمہِ پتہٕ کنیکٹ کٔرِتھ اننت ناگس سۭتۍ یا ہیٚکو أسۍ ڈایریکٹلی اننت ناگس سۭتۍ رٲبطہٕ کٔرِتھ 0193222822. تو جناب انجینئر بشیر صاحب ایک اور سلائڈ کی اور ہم آنا چاہیں گے, ہم ڈسپلے کرنا چاہیں گے, میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس کو بھی ڈسپلے کیا جائے جو یہ والا سلائڈ ہے. تو اس میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں فیاض صاحب, ابھی یہاں پہ ہم سولر روف ٹاپ لگا رہے ہیں جو کہ اچھی بات ہے. تو سولر روف ٹاپ میں کچھ اکوپمنٹ ہوتا ہے جیسے انورٹر ہوتا ہے, تو انورٹر سے کافی ہیٹ نکلتی ہے, تو انورٹر کو ووڈن پینلنگ پہ کبھی انسٹال نہیں کرنا چاہیے. تو اس کو یا تو اگر کنکریٹ کا وال ہے یا برک وال ہے اس پہ لگنا چاہیے, ووڈن پینلنگ پہ جو فلیمیبل مٹیریل ہو اس پہ بالکل نہیں لگنا چاہیے. یہ اور ایک تو نیکسٹ کی اور اگر ہم آنا چاہیں گے ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ہیٹرٕچ کتھ کرو یا بوائلرٕچ أسۍ کتھ کرو حظ, یہ بہت ڈینجرس ہیں دونوں, کیونکہ یہ نہ ان پہ کوئی ISI مارک ہے, نہ یہ کسی ایجنسی نے اپروو کیے ہیں. یہ انرجی لاس کے حساب سے بھی بڑے ڈینجرس ہیں اور سیفٹی کے حساب سے بھی, ان کو ایوائڈ کرنا چاہیے. جو اسٹینڈرڈ ہیٹنگ اپلائنسز ہیں ان کا یوز کریں, جیسے ہم نیکسٹ سلائڈ میں دکھا رہے ہیں. جی ہاں, نیکسٹ سلائڈ پلیز. جیسے انڈکشن کوک ٹاپ ہے یا گیزر ہے یا امرشن راڈ ہے, تو یہ اسٹینڈرڈ ڈیوائسز ہیں, ان کا یوز کرنا چاہیے اور سب اسٹینڈرڈ کا نہیں کرنا چاہیے. اس کے بعد نیکسٹ سلائڈ جو نیکسٹ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی لائن کے نزدیک کوئی پیڑ ہے, آپ اس کو کاٹنا چاہتے ہیں, اس کی برانچ کٹنگ آپ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ ڈپارٹمنٹ کے پاور ڈپارٹمنٹ کے اجازت کے بغیر نہ کریں, اس سے آگ لگنے کا بڑا خطرہ ہے. جی, اور نیکسٹ سلائڈ پلیز. نیکسٹ ہے یہ جو کنسٹرکشن ایکٹیویٹی بالکل پاور لائن کے نیچے نہیں کرنی چاہیے ڈپارٹمنٹ کے پرمیشن کے بغیر, کیونکہ ہمارے پاس ایک اسٹینڈرڈ ہے کہ بلڈنگ کے اوپر کتنی کلیئرنس رکھنی چاہیے. تو اگر وہ کلیئرنس خدا نخواستہ کم ہو گئی تو بلڈنگ میں آگ لگ سکتی ہے. بالکل صحیح ہے. نیکسٹ سلائڈ پلیز. یہ ہے تھرمل, یہ لائٹنگ ایرسٹر. جی, تو جو مکان, جو اونچے مکان ہوتے ہیں, جیسے ہماری درگاہیں ہوتی ہیں, جیسے ہماری مسجدیں ہوتی ہیں, ان میں مینارے لگے ہوتے ہیں, وہاں پہ لائٹنگ ایرسٹر ضروری لگانا ہے. ہاں, ایک اور سلائڈ کی اور ہم جانا چاہیں گے. جی, اس سے پہلے والی سلائڈ ہے یہ, اس پہ آپ ہاں, یہ فائر ایکسٹنگوشر ہے. جی, فائر ایکسٹنگوشر ہر آفس میں, ہر گھر میں, ہر جگہ ہونا چاہیے. جی جی, نیکسٹ سلائڈ پلیز. جی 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 جی, اسے پیچھے. ہاں, جس طرح سے ابھی آپ نے بات کی, آپ نے جیسے مطلب بات کی, آپ نے کہا کہ کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے. ناظرین محترم, بیٚیہِ یژھو أسۍ ییٚتٮ۪ن بیٛاکھ اکھ انفارمیشن دِنۍ, سُہ گوٚو یہِ چیٖز کہِ اگر أسۍ وۄنۍ سوپرٕچ کتھ کرو یا اگر أسۍ کۄپوارٕچ کتھ کرو, اگر کُنہِ جایہِ امہِ قٕسمُک کانٛہہ واقعہٕ اَتہِ سپدِ 0195422222. بیٛاکھ اکھ نمبر چھُ اَتہِ 019542222418. یِتھے کٔنۍ کۄپوٲرِس منٛز 0195525522. پُلوٲمِچ اگر کتھ کرو 0193324122. تو عاقب صاحب, یہ جو نمبرز آپ نے رکھے ہیں, اس میں ہم آپ سے ریئیکشن چاہیں گے کہ اس میں اگر خدا نخواستہ باقی اضلاع کی بھی اگر ہم بات کریں, اگر کہیں پہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آیا تو کس طرح سے آپ کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور کیا کچھ کرنا چاہیے؟ دیکھیے, بہت انفارچونیٹ ہے جب کہیں پہ فائر انسیڈنٹ ہوتا ہے. آج کل کی ڈے اینڈ ایج میں بھی لوگوں کے پاس فائر سروس کانٹیکٹ نمبر نہیں ہوتا ہے. ایون دو نیئرسٹ فائر اسٹیشن سے وہ پتہ کر سکتے ہیں یا جو نیئرسٹ آفیسز ہے ہمارے, وہاں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جنرلی جو ہمارا پروسیجر رہتا ہے, اگر آپ کوئی بھی کانٹیکٹ نمبر نہیں رکھیں گے یاد کر کے, تو آپ سیدھے 101 پہ ہمیں کال کر سکتے ہیں. یہ نمبر جب آپ ڈائل کریں گے, ہماری ڈفرینٹ ٹیلیفونک لائنز ہوتی ہے. ہمارا ایک UT لیول کنٹرول روم ہے جو کہ بٹمالو میں فنکشنل ہے. یہ کال جو ہے ڈائریکٹلی وہاں چلی جائے گی. وہاں آپریٹرز بیٹھے ہوتے ہیں, وہ آپریٹرز آپ سے انفارمیشن لیتے ہیں کہ کس ٹائپ کا اسٹرکچر انوالو ہے اور وہاں پہ کتنے فائر اسٹیشنز ان کو موبلائز کرنا. جی, ڈاکٹر عاقب حسین میر صاحب, آپ یہاں تشریف لائے, آپ نے یہ امپورٹنٹ انفارمیشن دے دی, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا ایک میسیج آخر پر. بس وہی میں ریپیٹ کروں گا کہ جو بھی الیکٹریکل ڈیوائسز ہوں, الیکٹریکل اکوپمنٹ ہو, وائرز, فیوزز ہو, جو بھی چیزیں ہیں, ISI مارک ہو, اسٹینڈرڈ ہو اور پراپر ریٹنگ کا ہو. جی, اور ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. انجینئر بشیر احمد ڈار صاحب, آپ نے بہت محنت کی اس پہ, آپ نے یہ امپورٹنٹ انفارمیشن آپ ہمیں دے دی, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم, تہند تہ سٹھا شکریہ. یتھ کن اسہ کت کر پلوامچ 01933241222, بڈگامیک اخ نمبر ونو 0195125522,
گاندربلک اخ نمبر ونو 0194241639 کولگامیک اخ نمبر ونو 0193126022 یتھے کہ کرو بنڈپوری ذکر 0195722522 اگر خدا رچن یمن ضلعن مز کن جائے کان نار واردات سپد تو تمہ سات پز یمن نمبرن پہ رابطہ کرن حظ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام یہیں پہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر۔